آخرت برائے جہاں اور دل برائے عشق، آخرت برائے جہاں اور دل برائے عشق، اذاں کے ساتھ ہمیں دی گئی صدائے عشق، تجھے جلانا نہیں اور تجھ میں جلنا نہیں، تجھے جلانا نہیں اور تجھ میں جلنا نہیں، کہ دیکھنا ہے تجھے ہو کے ماورائے عشق، ہمارا کعبہ و قبلہ ہے خوش خرامی اے دوست، ہمارا کعبہ و قبلہ ہے خوش خرامی اے دوست، نماز دائمی قائم زمین جائے عشق، یہ وائزوں کے یا سجادگاں کے بس کا نہیں، یہ وائزوں کے یا سجادگاں کے بس کا نہیں، خدا زمین پر آ کر ہمیں سکھائے عشق، خدا زمین پر آ کر ہمیں سکھائے عشق، خدا کرے کہ بلندی سے کوئی بھی نہ گرے، خدا کرے کہ بلندی سے کوئی بھی نہ گرے، خدا کرے کہ کسی کو نہ آزمائے عشق، ایک ایسا مصرع تر ہو کہ جس سے خون ٹپکے، ایک ایسا شعر جسے دل سے گنگنائے عشق، کچھ ایسا ہو کہ اسے چھو کے مجھ کو آگ لگے، کچھ ایسا ہو کہ اسے چھو کے مجھ کو آگ لگے، کچھ ایسا ہو کہ گلے سے مجھے لگائے عشق، ندیم عشق میں لالچ ہے چاہنا ایسا، ندیم عشق میں لالچ ہے چاہنا ایسا، کہ ہم سے روشنی پھوٹے ہمیں جلائے عشق، خیرت برائے جہاں اور دل برائے عشق، اذاں کے ساتھ ہمیں دی گئی صدائے عشق.